وسلم. جس طرح ڈھال آپ کر دیتے ہیں جنگ میں برستے ہوئے تیروں کے سامنے, تو وہ تیر ڈھال سے ٹکرا کے گر جاتے ہیں اور آپ کو نقصان نہیں پہنچتا, تو روزہ بھی آتش دوزخ سے ڈھال ہے, جہنم کی آگ سے بچانے والا ہے. روزے دار کو اللہ کی خاص رحمت نصیب ہوتی. ایک حدیث میں آتا ہے کہ روزے دار کو دو خوشیاں نصیب ہوتی. ایک خوشی اسے تب ملتی ہے جب وہ روزہ کھولتا ہے, جب سارے دن کی بھوک اور پیاس کاٹنے کے بعد شام کے لمحے ہوتے ہیں اور پھر روزہ منزل تک پہنچتا ہے, تو کس مسرت اور خوشی اور سرشاری کے عالم میں روزہ دار ہوتا ہے کہ شکر ہے کہ اتنی لمبی اور اتنی سخت گرمی کے ماحول کی شدت کے باوجود اللہ تعالیٰ نے مجھے روب منزل کیا. تو اس وقت ایک احساس اس کے ساتھ جڑا ہوتا ہے, اور پھر جب وہ ٹھنڈا اور میٹھا مشروب اپنے کام و دہن میں ٹپکاتا ہے اور وہ ٹھنڈا میٹھا مشروب اس کی رگوں کو تر کرتے ہوئے معدے کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے, اس کی زبان بولے نہ بولے دل اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوتا ہے, اس کا ایک ایک عضو بدن رب کا شکرانہ ادا کر رہا ہوتا ہے, وہ ٹھنڈا اور میٹھا مشروب رگوں کو تر کرتا ہوا آگے بڑھتا چلا جاتا ہے, لیکن شکرانے کا وہ پیکر بن جاتا ہے. وہ ایک مسرت ایک خوشی کا عالم ہوتا ہے کہ روزہ بھی نپ گیا, سارے دن کی تکلیف بھی کٹ گئی اور اللہ نے مجھے افطار کے لمحوں تک پہنچایا. فرمایا روزے دار کو ایک خوشی تب ملتی ہے جب وہ روزہ کھولتا ہے. وہ فرحت عند لقاء رب, اور دوسری خوشی روزہ دار کو تب ملے گی جب روزے کے صلے میں اللہ اپنا دیدار عطا فرمائے. بنی آدم کے جتنے بھی عمل ہیں 10 سے لے کر 700 گنا تک اس کا ثواب اولاد آدم کو اس کا دیا جاتا ہے. جتنا گڑ ڈالو اتنا ہی میٹھا, تو بعض کو 10 گنا, بعض کو 70 گنا, بعض کو 100 گنا, بعض کو 700 گنا. تو 10 سے لے کر 700 گنا تک بندے کے اعمال کا صلہ دیا جاتا ہے. لیکن میرے حضور نے فرمایا لیکن روزہ جو ہے اللہ فرماتا ہے وہ میرے لیے ہے, اس کا اجر میں خود عطا کروں. جب وہ خود عطا کرے گا تو کتنا عطا کرے گا؟ سخی اتنا بڑا ہو تو پھر کیا عطا کرے گا؟ بلکہ بعض نے اس کو عجزیب ہی کی بجائے اجزا پڑا ہے, بصیغہ مجہول, کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا میں خود ہوں. باقی اعمال کی جزا جنت ہے, جنت کی نعمتیں ہیں اور بہت کچھ ہے, لیکن روزے کی جزا میں خود ہوں. اور جس کو وہ خود مل گیا پھر جنت میں مل گئی, جنت والا جو مل گیا پھر جنت بھی مل گئی, جنت کی نعمتیں بھی مل گئیں. تو روزہ اللہ کی خوشنودی کا ذریعہ ہے, اس کی رضا کا ذریعہ ہے. تو خوش نصیب لوگ روزے کی برکتیں حاصل کرتے ہیں. اور ایک روایت میں آتا ہے جب رمضان المبارک کا آغاز ہوتا ہے اللہ اہل ایمان کو اپنے بندوں کو محبت کی نظر سے دیکھتا ہے, اور اللہ جس کو محبت کی نظر سے دیکھ لے پھر اسے کبھی عذاب نہیں دے گا. اللہ اکبر. تو یہ روزہ دار کے لیے اللہ کی کرم نوازیاں ہیں, اللہ کی رحمتوں کے اجالے ہیں جو اس کے اوپر برستے ہیں. تو میں اور آپ اس ماہ انور کو, اس ماہ نور کو اس طرح سے گزاریں کہ ہمارے اندر کے پاپ دھل جائیں, ہماری غلاظتیں گناہوں کی مٹ جائیں, ہمارا سینہ صاف ہو جائے, ہم اہل ایمان کے لیے کشادہ دل ہو جائیں, ہمیں جو ہے وہ جھوٹ سے, تکبر سے, بخل سے, ریا سے اور دیگر امور بد سے اجتناب کرنے کی عادت پڑ جائے. روزہ جو سکھانا چاہتا ہے ہم وہ اس سے سیکھ لیں, اور روزے کی برکات ضبط نفس کی صورت میں ہمیں نصیب ہو جائیں, تو ہم روزے کے بعد بھی, ماہ صیام کے گزرنے کے بعد بھی ایک نئی زندگی لے کر, ایک تازگی لے کر, ایک نور اور روشنی لے کر کے جو ہے وہ معاشرے کے, اسلامی معاشرت کے ایک اہم فرد کی صورت کے اندر جو ہے وہ سامنے آئیں. تو اللہ اس ماہ صیام کی برکتیں ہمیں نصیب فرمائے. ہر سال مہینہ آتا ہے گزر جاتا ہے, ہم پورا مہینہ بھوک کاٹتے ہیں اور پھر وہاں کے وہاں ہی کھڑے رہتے ہیں, تو پھر ہمیں سوچنا چاہیے. لیکن اگر تبدیلی آتی ہے تو پھر شکریہ ادا کرنا چاہیے. آج کی اس تاریخ میں ہم عزم کر کے اٹھیں کہ ہمارا یہ ماہ صیام ہماری زندگی میں ایک سنگ میل اور ہم ایک نئے باقی کے ساتھ, نئے عزم کے ساتھ یہ مہینہ گزاریں گے. سب سے نفس